अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। आज का दिन और आज के ये कीमती लम्हात, बल्कि यादगार लम्हात हमारे लिए और हमारे उन तमाम साथियों के लिए जिन्होंने एक साल ऑनलाइन आओ अरबी सीखें और कुरान समझें कोर्स ज्वाइन किया था और एक ख्वाब देखा था और एक तमन्ना और एक आरज़ू लेकर उन्होंने कोर्स ज्वाइन किया था। अल्हम्दुलिल्लाह वो कोर्स अभी गुज़िश्ता हफ्ता मुकम्मल हुआ है और अल्हम्दुलिल्लाह उस कोर्स के तकमील पर जो होमवर्क था, जो एक्सरसाइजेस थे, वो भी हमने मुकम्मल कर लिए हैं। तो आज का हमारा ये जो यादगार वक्त है, यादगार लम्हे हैं, मेमोरेबल घड़ियां हैं, तो इस मौके पर कुछ बुनियादी बातें मैं अर्ज करूंगा और उसके बाद हमारे वो साथी जिन्होंने माशाअल्लाह कुर्बानियां दी हैं, मेहनतें की हैं, पूरे 1.5 साल तक उन्होंने डेडिकेशन किया है, डिटर्मिनेशन किया है, हार्ड वर्किंग किया है, होमवर्क किया है। तो इंशाल्लाह उनके 1.5 साल के तासुरात, एहसासात, उनका फीडबैक और उनके ख्यालात इंशाल्लाह हम लोग सुनेंगे। जैसा कि आपकी स्क्रीन पर है कि लॉकडाउन और कोरोना के वक्त में कि जहां तालीमी सिलसिला और सारी मसरूफियात और दुनिया थम सी गई थी और ख़ास तौर पर तालीमी मैदान में लॉकडाउन नहीं बल्कि फुल डाउन हो गया था। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हौसला दिया, हिम्मत दी, जज्बा दिया, फिक्र दिया, शऊर दिया और उसी फिक्र को सामने रखते हुए हमने एक साल अरबी ज़बान और कुरान फहमी कोर्स शुरू किया और अल्हम्दुलिल्लाह बंदा ऑनलाइन टीचिंग में पिछले 12-13 साल से हैं। इसके लिए मेरे लिए कोई ये नया तजुर्बा नहीं था, लेकिन एक जमात की शक्ल में, ग्रुप की शक्ल में तो एक नया तजुर्बा ज़रूर था और इस नए तजुर्बे में ये बात भी थी कि इसमें तकरीबन 1.25 लाख के इनामात का ऐलान किया गया था और जिसका आगाज 7 अगस्त 2020 जुमा को सुबह फजर के बाद 7 बजे हुआ और जिसमें जुमला दाखिले 135 हुए और बुक 1 जो दुरूसुल लुगतिल अरबिय्या लिगैरिन नातिकीन बिहा, डॉक्टर फा अब्दुल रहीम साहब की किताब है। तो 3 हिस्से पढ़ाने हमने तय किए थे और जो ये सिलेबस दुनिया भर के इंस्टीट्यूट्स में, स्कूल्स में, कॉलेजेस में, मदारिस में वेल नोन है और बंदा पिछले 10 साल से ये सिलेबस पढ़ा भी रहा है। तो जुमला 135 एडमिशन हुए और 75 साथियों ने बुक 1 कंप्लीट की और 60 साथियों ने बुक 2 कंप्लीट की और थर्ड बुक के अंदर 33 साथी रह गए और जो साथियों ने थर्ड बुक कंप्लीट की है उनकी तादाद 19 है। तो इस तरीके से कुल मिलाकर जब सफर शुरू हुआ था तो उस वक्त 135 साथी हमारे साथ थे, लेकिन जब मंजिल पर हम पहुंचे हैं तो हमारे बहुत सारे साथी थक कर हालात की वजह से रह गए और सिर्फ 19 साथियों ने कोर्स मुकम्मल किया और 1.5 साल में दुरूसुल लुगतिल अरबिय्या लिगैरिन नातिकीन बिहा जुज़ अव्वल, जुज़ सानी, जुज़ सालिस और ये 3 हिस्से जो हैं वो बहुत ही गैर मामूली हैं। अरबी ज़बान के नहव व सर्फ को, बलागत को, कुरान को, हदीस को और मॉडर्न अरबिक को, स्पीकिंग अरबिक को डॉक्टर साहब ने इसमें शामिल किया है। और वहीं साथ में क्योंकि इस कोर्स का टारगेट और डेस्टिनेशन कुरान मजीद था तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह दर्स कुरान जो हर जुमा होता था उसमें सूरह यासीन मुकम्मल किया। फिर उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह
जुज अम्मा यानी 30वां पारा पूरा मुकम्मल अल्हम्दुलिल्लाह। और इस मौके पर मुझे खुशी है ये कहते हुए कि इब्तिदाई कुछ दुरूस यानी 3 महीने तक मैंने दर्स दिया और उसके बाद मैंने अपने साथियों को हिम्मत दिलाई, हौसला दिलाया, उनको तरीक़ेकार समझाया, और जिसके नतीजे में ये मेरे साथियों ने, जिनमें हजरात और ख़वातीन, बच्चे और बूढ़े सभी हैं, उन्होंने दर्स दिया। सूरह यासीन मुकम्मल किया हमने, 30वां पारा मुकम्मल किया और सूरतुल कहफ मुकम्मल किया। और उसी तरीके से कोर्स का हिस्सा हमने ये भी बनाया है कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहादीस मुबारका को हम समझें। तो रियाजुस सालिहीन जो बेहतरीन इंतखाब है अल्लामा नववी रहमतुल्लाहि अलैह का, तो उसमें हमने किताबुल इखलास हमने पढ़ा है, किताबुद दावात हमने पढ़ा है, और जो एक हिस्सा है जो इसके बाद भी हमारे इन साथियों का चलता रहेगा, वो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा, जिसकी क्लास हर जुमा को रात में 9 बजे होती है और होगी इंशाअल्लाह। तो इस कोर्स के अंदर एक काम हमने और भी किया कि हमारे साथियों से हमने कुरान मजीद के जो दर्स हम देते हैं उसकी तैयारी करवाई और उनसे जो है मज़ामीन भी लिखवाए। तो इससे उनके अंदर लिखने का भी एक हौसला आया, जहां उनके अंदर पढ़ने की सलाहियत पैदा हुई कि जब हम रोज सबक पढ़ते थे, दूसरे दिन हमारे साथी उसको रिवाइज करते थे, तो पढ़ना भी आया, लिखना भी आया, और साथ में मजमून निगारी भी उनके अंदर वो काबिलियत पैदा हुई। तो इस मौके पर हमारा ये जो कोर्स पहला बैच, जिसको मैं फाउंडेशन बैच और बुनियादी बैच कह रहा हूँ, ये हमारे वो साथी हैं मेरे कि जिनके जरिए से अल्लाह ने ये मुबारक काम इस पूरी दुनिया के अंदर आम फरमाया। और 18 महीने यानी 1.5 साल तक इन्होंने बड़ी मेहनतों से पढ़ा है, और जुमला 360 घंटे की क्लास हमारी हुई है, और जिसके अंदर सीरत तय्यबा अलग है, फिर दुरूस कुरान जो हर जुमा होता था, तो इस तरीके से 70 कुरान मजीद के दुरूस हुए हैं। तो ये सिर्फ महज अल्लाह तबारक व तआला का एहसान है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में फरमाया, वमा तशाऊन इल्ला अन यशा अल्लाह इन्नल्लाह युदखिलु मन यशाउ फी रहमतिही, कि अल्लाह जिसे चाहता है अपनी रहमत में दाखिल करता है। और वहां पर एक कंडीशन कुरान में एक और भी कहा, वयहदी इलैहि मन युनीब, अल्लाह हिदायत देता है उसको जो उसकी तरफ लपकता है, जो उसकी तरफ चलता है। एक आदमी हाथ पर हाथ धरा बैठा रहे, वो मेहनत और कोशिश से जी जान चुराए, तो अल्लाह तबारक व तआला का ये दुनियावी कानून नहीं है कि वो फरिश्ते आए और उसको उठा कर ले जाए। तो हमको तो कदम बढ़ाना पड़ता है, हमको चलना पड़ता है। कुरान मजीद में अल्लाह ने फरमाया फसनुयस्सिरुहु लिलयुस्रा, अल्लाह उसके लिए आसानियां पैदा फरमाते हैं। तो इस तरीके से हमारा ये जो कोर्स हुआ है कि ऑनलाइन कोर्स, कि इसके अंदर बहुत सारे लोगों को इश्कालात हैं, बहुत सारे लोगों को डाउट्स हैं, और हम लोग हलाल और हराम की बहस लेकर बैठ जाते हैं। मेरे ऊपर अल्लाह का ये बड़ा फजल रहा कि इस कोर्स में जैसे हमारे नवाब साहब हैं कि उन्होंने अपनी 2 बेटियों को माशाल्लाह उन्होंने शरीक किया। जो मोहतरम जनाब अहमद अबू सईद साहब हैं, उन्होंने अपने भांजों को, भांजियों को, अपनी बहुओं को उसके अंदर शामिल किया। और इसी तरीके से हम माँ हैं तो उनके साथ बेटे हैं, और इसी तरीके से बहनें हैं, भाई हैं, और मेरे खुद जो है ससुराली और मेरे भतीजे और भांजों ने जो है इस कोर्स में हिस्सा लिया। तो अर्ज करना ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने राहें हमवार की कि और बहुत सलीके से, तरीके से इस्लाम और शरीयत के दायरे में रहते हुए मॉडर्न टेक्नोलॉजी को यूज करने का अल्लाह ने वो सारे वसाइल अता फरमाए, जिस पर मैं अल्लाह का शुक्रगुजार हूँ। और इस कोर्स की खूबी ये थी कि इस कोर्स में हमारे पास बिल्कुल कम उम्र अमतुल्ला नाइमा, जो बिल्कुल कम उम्र जो है अभी 9th की स्टूडेंट हैं, तो 15 साल की तलबा से लेकर 75 साल, अहमद अबू सईद साहब जिनकी उम्र 76 साल है, अबू तुराब साहब, मोहम्मद नईमुद्दीन साहब, मोहम्मद नवाब साहब, ये वो लोग हैं जिनकी उम्र 70 साल है। और इसी तरीके से घरेलू खवातीन हैं, डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, टीचर्स हैं, तो हर प्रोफेशन से ताल्लुक़ रखने वाले
माशाल्लाह वेल क्वालिफाइड, एजुकेटेड और बहुत ही करीम अल्लाह ने हमको अता फरमाए। और फिर दूसरी खूबी ये कि दुनिया भर से लोग ज्वाइन किए और पढ़ रहे हैं। नईमुद्दीन साहब अमेरिका अटलांटा से हैं, अब्दुल कदीर साहब जो है अमेरिका से हैं, और इसी तरीके से राबिया मुबीन साहिबा दुबई से हैं, और हमारे जफर भाई जो है यहाँ यूपी से हैं, और दो हमारी तालिबात तमन्ना खातून और तबस्सुम खातून बिहार से हैं, और पूरे आंध्र प्रदेश और पूरे हिंदुस्तान भर से हमारे ये तलबा जुड़े हैं। तो इस कोर्स की खूबी ये कि दुनिया भर से और हिंदुस्तान भर से लोगों ने माशाल्लाह फ़ायदा उठाया और उठाएंगे। और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हमारा ये जो पहला बैच और हमारे पहले साथी हैं, ये एक शमा बनकर, एक अंजुमन बनकर, मैग्नेट बनकर, मकनातीस बनकर लोगों को अपने से करीब करेंगे। और उन्होंने अपने उस्ताद से जो सीखा है और उनके उस्ताद ने जो पढ़ाया है, मैं उम्मीद करता हूं कि वो शमे इल्म बनकर लोगों को, परवानों को अपने से करीब करेंगे। कुरान का, हदीस का, सीरत तय्यबा का, तारीख का एक तालीमी मिशन हम जो है आम करेंगे। और इस मौके पर हमारे वो तमाम साथी कि जो आज मंजिल पर पहुंचे हैं, तो उनकी आज मंजिल पर पहुंचने में उनकी कुर्बानियां शामिल हैं कि आदमी कुर्बानी ना दे उसके बगैर मेहनत रंग नहीं लाती है, हिना रंग लाती है पत्थर पे घिस जाने के बाद। इसी तरीके से उनका इखलास था कि मुखलिस थे अपने काम में। मेरे शेख हजरत मौलाना अली मियाँ साहब रहमतुल्लाहि अलैह, जिनसे अल्लाह ने पढ़ने की तौफीक अता फरमाई, फरमाते थे कि इखलास और इख्तिसास, स्पेशलाइजेशन एंड सिंसियरिटी वो चीज है कि आदमी को दुनिया के हर खित्ते में, हर जगह में अपने वजूद और अपने नाफियत को जो है साबित करने के लिए काफी। तो इस मौके पर मैं तमाम साथियों का शुक्रिया बजा लाते हुए और उनके हक में दुआ करते हुए, मैं आज हमारे साथियों को, जिनको मैंने 1.5 साल तक सुनाया है, 1.5 साल तक पढ़ाया है, तो मैं आज जानना चाहूंगा कि उन्होंने बंदे की इस कोर्स में, बंदे के इस 1.5 साल के अंदर क्या महसूस किया। तो इस सिलसिले में मैं सबसे पहले हमारे बुजुर्ग मोहतरम जनाब अलहाज मोहम्मद नवाब साहब को दावत दे रहा हूं कि वो अपने तासुरात का इजहार फरमाएं। जी नवाब साहब म्यूट हैं आप। जी जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व मेरा नाम मोहम्मद नवाब है। मेरे पैदाइश करीमनगर ज़िले में हुई। अब मैं फ़िलहाल अल-मुस्तफ़ा कॉलोनी चंद्रा गुट्टा में मुक़ीम हूँ। मैं एक रिटायर्ड इंजीनियर हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए है जो दोनों जहानों का मालिक है। अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह का फ़ज़ल है और उसकी मेहरबानी है, करम है। अल्लाह ताला ने लॉकडाउन के मौके पर लोग परेशान हाल थे और अल्लाह ताला ने हमें इस लॉकडाउन के 1.5 साल में कुरान तालीम के ज़रिए बहुत कुछ अता फरमाया है। ये अल्लाह का शुक्र है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो आक़ाए नामदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। तर्जुमा और अलबत्ता तहक़ीक़ हमने नसीहत के लिए कुरान को आसान कर दिया, तो क्या है कोई नसीहत पकड़ने वाला है। मैंने 1.5 साल के लॉकडाउन के इब्तदाई मरहला हम बहुत परेशान थे। कोविड की वजह से हमारी कॉलोनी को ब्लॉक कर दिया गया था और बाहर आने जाने के लिए रोक लगा दी गई थी। उस वक्त हज़रत मौलाना मुफ्ती सैयद असदुद्दीन नदवी साहब क़ासमी यमी के ज़रिए ऐलान हुआ कि ऑनलाइन के ज़रिए कुरान और दुरुस्तुल लुग़तिल अरबिया लिनातिक़ीना बिहा कोर्स 7 अगस्त 2021 को शुरू हुआ। उस मौके को गनीमत समझकर मैंने दाखिला लिया और मैंने कुछ साथियों को भी जोड़ा और मेरी दोनों बेटियों को भी। अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह का फजल है। पूरे ऑनलाइन कोर्स को ज्वाइन किया
جس میں عربی گرامر، درس قرآن کو سمجھیں۔ تجوید کے ذریعے میں نے مفتی صاحب کے بتائے ہوئے طریقے پر پڑھا۔ لاک ڈاؤن کی وجہ سے فل ٹائم محنت کی، لکھنا اور پڑھنا شروع کیا، کیونکہ کلاس میں ہی ایک وہ شخص ہوں جو کمزور حالت میں داخلہ لیا تھا، اور الحمدللہ میں کوشش کرتا رہوں گا۔ ہوم ورک کے ذریعے ہی میں کچھ سیکھ سکتا ہوں، یاد کر سکتا ہوں۔ الحمدللہ میں نے بہت کچھ سیکھا، اور اس سلسلے جاری رکھنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ۔ الحمدللہ محترم مفتی آصف الدین ندوی صاحب قاسمی نے نئے ٹیکنیک کے ذریعے پڑھایا، سمجھایا۔ استاد محترم نے ہمیں قرآن مجید سے جوڑ دیا تاکہ ہم غور و فکر کر سکیں۔ اب میں ہر روز ہوم ورک کے ساتھ ساتھ ایک ڈائری میں سبق کے جڑے ہوئے الفاظ جدیدہ، گرامر، قرآن مجید بار بار آنے والے الفاظ، اور دوسرے لغت العربیہ لغیر ناطقین بہا، جز ثانی 3rd بک میں جو قرآن آیات کے ذریعے ہمیں پڑھایا گیا تھا، ان آیات کو میں نے ڈائری میں لکھ لیا ہے تاکہ اس کو یاد کر سکوں، اور قرآنی دعائیں اور آسان اور بالخصوص آسان سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم جو مفتی صاحب نے لکھا ہے، اور سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آسان سال بہ سال سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم معلوماتی، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 63 سالہ حیات طیبہ واقعہ بہ واقعہ بیان کیا گیا ہے۔ بہت معلوماتی کتاب ہے، اس کو ہر مسلمان کو پڑھنا چاہیے اور پڑھانا چاہیے، تاکہ ہم سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بار بار پڑھیں، اور اس میں جو دعائیں، حدیثیں اور بہت کچھ ہمیں سیکھنے کو ملے گا۔ اللہ تعالیٰ مفتی صاحب کے اس کاوشوں کو قبول فرمائے۔ استاد محترم مفتی آصف الدین ندوی صاحب جو کئی کتابوں کے مصنف ہیں، اس میں سے ایک آسان سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اردو اور انگلش، دوسری تربیت عازمین حج و عمرہ انگلش اور اردو اور انگلش، رہنمائے مہمان، رحمان کے مہمان، سفر نامہ حج اور عمرہ مدینہ منورہ، اور نمبر 4 حج اور عمرہ خصوصی دعائیں اردو، تیلگو اور انگلش میں، اذکار نماز سمجھ کر پڑھیں اردو انگلش میں، آڈیو سی ڈیز اور ویڈیوز DVD کے وغیرہ بہت یہ کتابیں بہت مقبول ہوئی ہیں۔ پچھلے 20 سال سے دینی تدریسی خدمات انجام دیتے آ رہے ہیں۔ بندہ بھی مفتی آصف الدین ندوی صاحب کو 2008 حج اور عمرے کی تربیت کلاس روزنامہ سیاست میں جو شروع ہوئی تھی، الحمدللہ میں مفتی صاحب کے تقریباً حج عمرہ پروگرام کو اٹینڈ کرتا ہوں۔ الحمدللہ ہمارا ایک مدرسہ ہے نصرت العلوم، مفتی صاحب کی سرپرستی میں چل رہا ہے۔ الحمدللہ یہ اللہ کا شکر ہے جو مجھے مفتی آصف الدین ندوی جیسے استاد محترم کی وجہ سے مجھے قرآن سمجھ کر پڑھنے کی توفیق ہوئی ہے۔ میں دل کی گہرائیوں سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مفتی آصف الدین ندوی صاحب کی عمر میں، صحت میں اور علم میں برکت عطا فرمائے، آمین۔ جزاک اللہ خیر، تقبل اللہ۔ اللہ آپ نے جو دعا مانگی ہے اللہ اس کو قبول فرمائے، اور نواب صاحب کی پوری فیملی کو اللہ قبول فرمائے، اور انشاءاللہ آپ کی جو صاحبزادیوں نے پڑھا ہے اللہ اس کو آپ کے پورے خاندان میں، پورے نسلوں میں قبول فرمائے۔ محترم حضرات، اس کے بعد ہمارے کورس کی ایک اہم ہماری شاگردہ ہیں، اور جن کو میں دعوت دینے سے پہلے صرف اتنا کہوں گا کہ وہ خود بڑی ماشاءاللہ صاحب علم ہیں، صاحب فکر ہیں، تحریک اسلامی سے وابستہ ہیں، اور کریم نگر ضلع کی ذمہ داروں میں ہیں۔ اور وہیں پر جو خاص بات مجھے اس کورس کے موقع پر مجھے دیکھنے کو ملی، سمجھنے کو ملی، کہ اس کورس کے آغاز کے بعد ان کے لیے بڑا امتحان کا وقت آیا کہ ان کے شوہر جناب محمد عبدالرحیم صاحب کا انتقال ہوا۔ وہ کووڈ کے وقت ہاسپٹلائز تھے، وہ بھی ہاسپٹلائز تھیں اپنے شوہر کے لیے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے یہ ثابت کر دیا کہ کام کے لیے جو ٹھان لیا ہے تو وہ تو ان کے شوہر کے لیے، ان کے لیے، اور ایک ثواب جاریہ ہے۔ تو میں بڑے احترام کے ساتھ
میری قابل احترام قابل شاگردہ محترمہ باقیات سلطانہ صاحبہ. اور یہ بھی بتاتا چلو کہ باقیات صاحبہ ماشاءاللہ شاعرہ بھی ہیں اور انہوں نے عربی زبان جو سیکھی ہے تو اس سلسلے میں 1.5 سال میں وہ کافی کچھ محنت کی ہے. انہوں نے ہوم ورک بھی کیا ہے, کرتی رہی ہیں اور ہمیشہ حصہ لی. تو میں ان کو دعوت دیتا ہوں, باقیات سلطانہ صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. میرا نام بقیت رضوانہ ہے. میں کریم نگر ڈسٹرکٹ سے ہوں. میری تعلیم BA ہے. آج میرے لیے انتہائی خوشی کا دن ہے کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری عربی گرامر کی 3 کتابیں مکمل کروا دیں. الحمدللہ وہ جو ایک خواب تھا اللہ کے کلام کو اسی زبان میں سمجھنے کا جس میں وہ نازل ہوا. میرا سفر بہت طویل تھا. لگ بھگ 15 سال سے میں کوشش کر رہی تھی عربی گرامر سیکھنے کی. ٹی وی پر کوئی پروگرام چلتا تھا قرآن کو سمجھنے کا, میں نے اس کے ذریعے سے سیکھنے کی کوشش کی. کبھی یوٹیوب کے ذریعے سے بھی میں نے محنت کی مگر مجھے خاطر خواہ فائدہ نہیں ہوا. جب کبھی عربی خواتین کو نماز میں روتے دیکھتی مجھے حسرت ہوتی کہ کاش میں قرآن کو سمجھ پاتی. اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتی, مولا جب تک قرآن کی زبان نہ سیکھ لوں موت نہ دینا. میں نے لڑکیوں کے مدرسوں کے ناظمات سے بھی بات کی مگر کچھ فائدہ نہ ہوا اور میں اللہ سے امید لگائے بیٹھی رہی. پھر ہوا یوں کہ لاک ڈاؤن ہو گیا اس زمانے میں, اور یہ جو میں جناب محمد نواب صاحب کا ذکر کرنا بہت ضروری سمجھوں گی کہ انہی کے ذریعے سے میں نے یہ کورس جوائن کیا. نواب صاحب نے مجھے بتایا کہ مفتی آصف علی ندوی صاحب قاسمی اس کے آن لائن کورس کو اس کے بارے میں انہوں نے مجھے بتایا. تو میں نے یہ سوچ کر فوری کورس جوائن کر لیا کہ اللہ نے آج میری مراد پوری کر دی الحمدللہ. دروس اللغت العربیہ لغیر ناطقین بہا ڈاکٹر فا عبد الرحیم صاحب کی کتابوں کا کورس بے مثال ہے. بہت ہی بہترین انداز میں ایکسرسائزز کے ذریعے سے گرامر کو ذہن نشین کرایا گیا ہے. نہایت ہی آسان انداز ہے الحمدللہ. ہمارے استاد محترم جناب مفتی سید آصف الدین ندوی قاسمی صاحب ایک بہترین استاد ہیں جو اردو اور انگلش زبان میں نہایت ہی بلاغت کے ساتھ ان دروس کو ہمارے ذہن نشین کراتے رہے. ہر روز پچھلے سبق کا ریویژن کروا کر ہمیں اس کو بھولنے سے بچاتے رہے. آپ کی قابلیت اور صلاحیتیں بے مثال ہیں. اللہ تعالی ہمارے استاد محترم کو جزائے خیر عطا فرمائے اور ان کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے اور انہیں برکتیں نصیب فرمائے. پہلے ہم عربی گرامر بالکل نہیں جانتے تھے لیکن جیسے جیسے ہم پڑھتے گئے اللہ تعالیٰ نے اسے ہمارے لیے آسان کر دیا. الحمدللہ آج ہم اس قابل ہیں کہ ہم قرآن کی آیتوں کو سمجھ پا رہے ہیں. پرفیکٹ تو ہم اپنے آپ کو نہیں کہہ سکتے, ابھی بھی بہت کچھ سیکھنا ہے, پریکٹس کرنی ہے, لیکن ایک بہترین بیس ہم کو مل گیا جس کے سہارے ہم اپنی صلاحیتوں کو نکھار سکتے ہیں. ہم نے اس کلاس میں صرف گرامر ہی نہیں سیکھی اور بھی بہت کچھ سیکھا. ہم نے قرآن کی بہت اہم صورتیں تفسیر اور گرامر کے ساتھ مکمل کیا, جیسے سورہ رحمان, سورہ یاسین, سورہ کہف اور 30واں پارہ مکمل ہم نے پڑھا. الحمدللہ اس کے دروس استاد محترم ہم لوگوں ہی سے یعنی اسٹوڈنٹ سے ہی کرواتے تھے. اور احادیث کا مجموعہ ریاض الصالحین کی بھی بہت ساری احادیث ہم نے پڑھی. سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے کا سلسلہ بھی جاری رہا جس کے مصنف خود ہمارے استاد محترم ہیں. ہمارے استاد محترم نے بہت ہی بہترین انداز میں ہماری کلاسز کو آرگنائز کیا. ہماری کلاس ایک گلدستہ تھا جس میں 13 سے 75 سال کی عمر کے لوگ موجود تھے مگر کبھی کسی نے ڈسپلن کو نہیں توڑا. قابل مبارکباد ہیں ہمارے وہ ساتھی جنہوں نے نہایت ہی وقار کے ساتھ 1.5 سال کا عرصہ مکمل کیا. اللہ تعالی ہماری میں اور ہمارے استاد محترم اور ہمارے ساتھیوں کی محنت کو قبول فرمائے. آمین. اللہ تعالیٰ نے جو علم مجھے عطا فرمایا ہے میں چاہتی ہوں کہ میں ضرور اسے دوسروں تک پہنچاؤں تاکہ اللہ کے بندے اس کے کلام کو بہترین طریقے سے سمجھ سکیں اور اپنی زندگیوں کو سنوار سکیں. مسلمان قرآن کو پڑھتے تو ہیں, تلاوت کرتے ہیں, لیکن اس کو سمجھ نہیں پاتے. میں سمجھتی ہوں آج مسلمانوں کی جو حالت ہے اس کے ذمہ دار ہم خود ہیں.
ہم نے قرآن کو صرف ثواب کمانے یا ایصال ثواب کے لیے پڑھا، کبھی جن بھوت کو بھگانے یا گھر اور دکان کی برکت کے لیے پڑھا۔ بہت برا سلوک کیا ہم نے اللہ کے کلام کے ساتھ۔ قرآن ہی ایک ایسی کتاب ہے جسے بغیر سمجھے پڑھا جاتا ہے، دنیا کی کوئی ایسی کتاب نہیں جسے بغیر سمجھے پڑھا جاتا ہو۔ تو ہمارا فرض یہ ہے کہ ہم اس سے خود بھی سیکھیں اور دوسروں کو بھی سکھائیں۔ بس میرا مشورہ سب کو یہ ہے کہ قرآن کی گرامر سیکھیے اور اللہ کے کلام کو سمجھنے کی کوشش کیجیے اور دوسروں تک بھی اس کو پہنچائیے اور لوگوں کو بھی اس کو سکھائیے۔ اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ اتنا لمبا عرصہ کون پڑھے، سال 1.5 سال۔ ذرا سوچئے ہماری زندگی کے کتنے سال ایسے ہی بیت گئے۔ ہر دن 1 گھنٹہ نکالنا ہمارے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے، یہ ہمارے لیے اجر و ثواب کا باعث ہوگا، اور یہی وقت جو ہم نے سیکھنے میں لگایا ہمارے لیے انشاءاللہ نجات کا ذریعہ بنے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے وہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری کوششوں کو قبول فرمائے، اور جن لوگوں نے بھی اس میں محنتیں کی انہیں اللہ تعالیٰ بھرپور اجر عطا فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جی جزاک اللہ خیر، تقبل اللہ منا و منکم۔ اور جو پیغام آپ نے دیا ہے میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے تمام ساتھی اور جتنے بھی مسلمان ہیں اس کو اپنی زندگی کا مشن اور اپنی زندگی کا ٹارگٹ اور ریسپانسبلٹی کو ریئلائز کریں۔ اس کے بعد ہماری ایک کورس کی بہت ہی محنتی اور بہت ہی قابل شاگردہ ہیں، اور جو مستقل ماشاءاللہ میں دیکھتا ہوں کہ بک 1 سے لے کر انہوں نے بک 3 تک ہوم ورک لکھا ہے، ہارڈ ورک انہوں نے کیا ہے۔ اور یہ بھی میں نے دیکھا ہے کہ وہ ابو ظبی سے جو ہے حیدرآباد کے سفر پر آئیں، ان کی والدہ محترمہ بیمار رہیں، اپنے گھریلو مصروفیات رہیں، سسرال میں رہیں وہ، لیکن انہوں نے مشکلات کبھی ڈسکنٹینیو نہیں کی۔ اپنی ساری گھریلو ذمہ داریاں بھی ہیں اور ساتھ میں انہوں نے اپنے تعلیمی سلسلہ بھی جاری رکھا۔ ماشاءاللہ وہ خود بھی صاحب اولاد ہیں، اور ماشاءاللہ اتنی ساری چیزوں کے ساتھ انہوں نے یہ کورس کیا ہے، تو ان کے ہم تاثرات جاننا چاہیں گے۔ میری مراد محترمہ رابعہ مبین صاحبہ سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کورس کے لیے چنا، اور ہمارے استاد محترم مولانا آصف الدین ندوی صاحب کا بہت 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 بڑا احسان ہے کہ انہوں نے ہمیں اس سے جوڑا اور بہت ہی آسان اور فہم انداز میں ہمیں اس تک پہنچایا۔ اور الحمدللہ اس کے ذریعے ہم نے دروس فی اللغۃ العربیہ لغیر ناطقین بہا کے 3 مشکل کتابوں کو ختم کیا ہے۔ بہت مشکل سفر رہا، میں پہلے دن سے تھی، الحمدللہ پہلے دن سے جوائن کیا، اور بک 1 الحمدللہ بہت آسان تھی، بک 2 تقریباً آسان تھی، لیکن جب مشکل آئی کیونکہ میں بالکل گرامر سے اور عربی سے ناواقف تھی، تو بہت مرتبہ ایسا دل کیا کہ بک 2 میں ہٹ جاؤں، چھوڑ دوں، اور راستہ بہت مشکل نظر آ رہا تھا، لیکن الحمدللہ میری بہن نے بہت سپورٹ کیا، اور یقین نہیں ہوتا کہ ہم لوگ آج یہاں پہنچ گئے، بک 3 ختم ہو گئی الحمدللہ۔ الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور تحقیق ہم نے نصیحت حاصل کرنے کے لیے قرآن کو آسان کر دیا ہے۔ تو الحمدللہ اب ہمارے لیے قرآن مشکل نہیں ہے، ایسا نہیں کہ ہم بالکل کمپلیٹلی سمجھ سکتے، لیکن بہت بہت زیادہ حصہ قرآن کا ہے جو ہم سمجھ سکتے ہیں ابھی بھی۔ تو یہ کہنا بہت غلط ہوگا کہ قرآن مشکل ہے، ایک شیطانی وسوسہ ہے، ایسا بالکل ہرگز نہیں ہے کہ قرآن کو ہم جھٹلانے والے ہوں گے، استغفر اللہ، جبکہ اللہ تعالیٰ نے صاف صاف فرما دیا ہے کہ قرآن کو میں نے آسان کر دیا ہے۔ تو ضرورت ہے ہمیں سیکھنے کی، عمل کرنے کی، اور جو آسانی اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے رکھی ہے اس کی طرف آگے بڑھنے کی، کیونکہ علم حاصل کرنے کے لیے صرف دعا کافی نہیں ہوتی، اس کے ساتھ ایک پلان کی ساتھ بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر کوئی دعا کرتا ہے کہ اللہ مجھے اچھے نمبر سے کامیاب کرا دے، اور اس کی محنت نہیں ہے، تو یہ دعا جتنی اس کے لیے اثر کرے گی اتنا اس کو اس پر عمل کرنے کی بھی ضرورت ہوگی۔ صرف دعا سے کچھ کام نہیں ہوگا، کیونکہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ جتنا معلوم ہے اس پر عمل کرو، زیادہ علم کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یاد رکھیے اللہ تعالیٰ نے صرف علم میں زیادہ کی دعا سکھائی ہے۔ علم زیادہ ہوگا تو اس پہ عمل کرنا آسان ہوگا، کیونکہ یہ بات اچھی طرح سمجھ میں آئے گی کہ دنیا امتحان کی جگہ ہے اور اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے، اور یہ سب ہم علم کے ذریعے سے ہی سمجھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں الذی علم بالقلم، تو الگ آیت نمبر 4 ہے، جس نے سکھایا قلم سے۔
یعنی ہمیں ضرورت ہے قلم اٹھانے کی اور سیکھنے کی، کیونکہ قرآن کی شروعاتی آیات میں اس کا ذکر ہوا ہے، تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کتنی زیادہ علم کی ضرورت ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک بھی اور قرآن کو سمجھنے کے لیے بھی۔ اللہ رب العزت ہمیں اس علم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جو کچھ ہم نے سیکھا ان کتابوں میں اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، کیونکہ ہمارا نام قرآن کے اسٹوڈنٹ کی طرح جڑ چکا ہے، ہم قرآن کے اسٹوڈنٹس بن چکے ہیں، اور ہمارا ہر عمل پر ہر عمل پر لوگوں کی نظر ہوگی، اور ہمارا عمل سب کے لیے قابل غور ہوگا۔ اتنا علم حاصل کرنے کے بعد عام زندگی میں ہمارا رویہ کیسا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ہمارا برتاؤ کیسا ہے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں جتنا علم سیکھا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور لوگوں تک اس کو ہم پہنچانے کے قابل بنے، اتنا اللہ تعالیٰ ہمیں مکمل اور ہمارے لیے اس زبان کو آسان بنا دے۔ میں آخر میں اپنے والدین کے لیے دعا کرنا چاہوں گی۔ میری والدہ بھی ہاسپٹل میں ہے، اللہ تعالیٰ انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے اور آمین مکمل صحت دے۔ آمین۔ اشکر اللہ و معلمی و زملائی۔ آخر میں بس کہنا چاہوں گی میرے محترم استاد کا بہت بہت شکریہ، اور اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے، اور میرے اسٹوڈنٹ جو میرے کلاس میٹس ہیں ان کا بھی بہت بہت بڑا احسان ہے کہ ان کا سپورٹ رہا اور نئے نئے لوگوں سے ملنے کا موقع ملا، اور الحمدللہ بہت کچھ جاننے کا موقع ملا ان سے۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ جزاک اللہ خیرا وتقبل اللہ منا ومنکم۔ اس کے بعد جو میں اپنے شاگردہ کو دعوت دینے جا رہا ہوں، ان کا نام بھی سمینہ ہے اور کام بھی سمینہ ہے۔ کام اس لیے سمینہ ہے کہ جب انہوں نے جوائن کیا تو یہ ہمارے وہ ساتھی ہیں کہ جن کو اردو آتی ہے، جن کو، تو یہ کورس کے لیے جو ہیلپنگ لینگویج تھی وہ اردو تھی۔ ویسے ہم نے انگریزی میں تو 2 لینگویجز میں ہم نے پڑھایا ہے، اردو اور انگلش میں۔ تو یہ جو ہمارے شاگردہ ہیں جب جڑی ہیں تو انہوں نے کہا صاف طور پہ کہ ہم کو اردو تو آتی نہیں۔ میں نے کہا انگریزی سے آپ کیری کریے، انگریزی سے کنٹینیو کریے۔ تو بہرحال ماشاءاللہ انہوں نے اردو نہ جاننے کے باوجود، اور آج میں دیکھ رہا ہوں تو ماشاءاللہ وہ قرآن مجید کی آیات کریمہ کا بھی ترجمہ کر رہی ہیں، بہت ساری چیزوں کا وہ اردو میں ترجمہ کر رہی ہیں، لکھنا بھی انہوں نے سیکھ لیا ہے۔ تو میری مراد محترمہ سمینہ صاحبہ ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی، میرا نام سمینہ ہے اور میں شاد نگر سے ہوں، جو کہ تلنگانہ اسٹیٹ رنگا ریڈی ڈسٹرکٹ میں موجود ہے، اور میرا کوالیفیکیشن MSc BEd ہے، اور میں ایک ہاؤس وائف ہوں۔ الحمدللہ دنیا کی اتنی تعلیم ہم حاصل کرنے کے باوجود بھی دل کو وہ اطمینان نہیں ملا۔ ابھی جو اللہ کا کلام کو ہم پڑھ کر جو سمجھ پا رہے ہیں تھوڑا تھوڑا سا کیوں نہ، لیکن الحمدللہ بہت دل کو اطمینان ملتا ہے جب ہم اس کی تلاوت کرتے ہیں آیتوں کی، اور ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ اور 1 سال آن لائن اس کورس میں نے داخلہ لینے سے پہلے، یہاں پر مجھے ایڈمیشن کرانے سے پہلے، میں نے مولانا کے ایک اور کورس میں نے پہلے جوائن کیا تھا، جو ہے نماز اور سیرہ کورس۔ وہاں میں نے ایک نیوز پیپر میں ایڈ دیکھا تھا، مولانا کا جو ایڈ تھا اس کے ذریعے میں پہلی بار مولانا کی کلاسز اٹینڈ کری، اور الحمدللہ بہت ساری اس میں باتیں معلوم ہوئی، اور نماز کا طریقہ، نماز کس طرح ہم نماز میں اکثر جو پڑھی جانے والی صورتیں ہیں اس میں ہم کس طریقے سے غلطیاں کرتے ہیں، اس میں یہاں پر مولانا نے بہت بہترین طریقے سے بتایا ہماری غلطیوں کو، الحمدللہ۔ اور اس کے بعد یہ جو 1 سال آن لائن کورس میں نے ایڈمیشن کرایا، اسی کے ذریعے بعد میں جو اینڈنگ آف دی کورس تھا سیرہ کا، اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ ہم قرآن کی آؤ سیکھیں عربی اور ہم سکھائیں۔ یہ میرے لیے بہت ہی ایک بڑی نعمت تھی یہ کورس کی، جو کہ مجھے بھی بہت خواہش تھی کہ جب ہم پڑھتے ہیں تو اس کو سمجھ نہیں پاتے اس کتاب کو۔ الحمدللہ اس کورس کے ذریعے آج ہم نے اس کو قابل سمجھا، تھوڑا بہت ہم سمجھ کر پڑھ رہے ہیں اس گرامر کو۔ اور جب کبھی بھی میں یہاں پر قرآن کی تلاوت کرتی تھی اس کو سمجھ کر نہیں پڑھتی تھی، اور اس کو سمجھنے کے لیے ترجمہ دیکھتی تھی۔ ترجمہ اردو میں اکثر اردو میں ہوتا تھا، اور وہ بھی مجھے پڑھنا مشکل ہوتا تھا کیونکہ میرا میڈیم اردو نہیں تھا۔ لیکن اس کورس کے ذریعے الحمدللہ میں نے اردو بھی پڑھنا سیکھا، کیونکہ اس کورس میں ہم ہر دن سبق ہوم ورک کرتے تھے یہاں پر، اور یہ عربک لینگویج میں سبق پڑھتے تھے اور اس کو ہم لکھتے تھے۔ اردو بھی اس طرح مجھے الحمدللہ لکھنا اور اس کو سمجھنا آیا مجھے الحمدللہ۔
اب کوئی بھی قرآن کی آیت میں پڑھتی ہوں تو اس میں کیا گرامر ہے دیکھ کر اس کو سمجھ کر کوشش کرتی ہوں، اور اس میں جو بھی بیسک گرامر رہتا ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کر پا رہی ہوں میں۔ اس کورس کے دوران ہر جمعہ ہمارے کو جیسا مولانا بتایا ہر جمعہ یہاں پر درس قرآن رکھتے تھے۔ اس طرح ہم جو بھی گرامر سیکھتے تھے اس کو ہم پریکٹیکلی ہم یہاں پر پریکٹس کرتے تھے، ورڈ ٹو ورڈ گرامر یہاں پر بتایا جاتا تھا۔ اس کورس کے سلیبس میں ہم نے جو 3 کتابیں پڑھی ہیں الحمدللہ بہترین کتابیں ہیں یہ۔ گرامر کا یہاں پر لیول اسٹیپ بائی اسٹیپ یہاں پر بتایا گیا ہے، مطلب جیسا پہلی کتاب میں بہت آسان طریقے سے ہے، دوسری کتاب میں تھوڑا اس کا لیول بڑھتا ہے گرامر کا۔ اس طریقے سے بک 3 کا گرامر مجھے تھوڑا ڈیفیکلٹ لگا، لیکن شاید یہاں پر میری محنت بہت کم رہی۔ میں یہاں پر مانتی ہوں کہ میری یہاں پر اس کتاب میں بک 3 میں میری بہت محنت کم رہی، اس لیے مجھے یہ ڈیفیکلٹ لگا۔ اور محنت کرنا، ہوم ورک کرنا ہی اس کورس کا خوبی ہے۔ یہاں پر مولانا نے ہمیں ویری فرسٹ ڈے جو 7 اگست کے دن الحمدللہ اس دن سے میں اس کورس میں شامل ہوں، مولانا نے یہ بات بتائی تھی ہمیں، اور یہ جو بتائی تھی میں ایک دم ہائی لائٹ کر کے رکھی تھی۔ مولانا جو یہ بات بتائی تھی اسے ایک دم ہائی لائٹ کر کے رکھی تھی۔ ایک ذہن میں ایک بات رکھنا ہے آپ کو، جو کہ محنت کرنا اور ہوم ورک کرنا ہی اس کورس کا آپ کی خوبی ہے۔ تو آخر تک اسی کو ہم الحمدللہ ہم نے عمل کیا، اور الحمدللہ دل کی گہرائیوں سے میں خوشی کا اظہار کرتی ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کورس کے آخر تک ہمیں جوڑ کر رکھا۔ اس لاک ڈاؤن کے دوران بھی ہم اس کورس سے ہم دور نہیں رہے، اور ہمیں کئی مشکلات آئے بیچ میں، لیکن ہم اس کورس کے ساتھ ہم یہاں پر جڑے رہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی میرے لیے یہ بہت ہی بڑی نعمت ہے میرے لیے، اس کورس کا داخل ہونا اور آخر تک جڑے رہنا الحمدللہ۔ ہر ایک اسٹوڈنٹ سے ہم اس کورس کے دوران سبق لے سکتے ہیں۔ اس کورس میں ریٹائرڈ امپلائیز ہے، ہاؤس وائفس ہے، اور اسکول اسٹوڈنٹس ہے، ہر ایک کیٹیگریز کے اسٹوڈنٹس ہم اس کورس میں شامل تھے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کی کوششوں کو قبول کرے، آمین آمین۔ جو بھی میں نے سیکھا ہے اس کورس کے دوران انشاءاللہ میں آگے چل کے فیوچر میں بھی ضرور جو بھی سیکھا ہے میں نے دوسروں کو بھی سکھانا ہے، اور وہی میری نیت ہے۔ آخر میں مولانا کا شکر ادا کروں گی، مولانا ہمیں اس قابل بنایا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو دونوں جہاں میں جزائے خیر عطا کرے، آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیرا۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کی دعائیں بندے کے حق میں قبول فرمائیں، اور آپ کے عزائم کو اللہ عملی شکل میں اس دنیا میں عام فرمائے۔ اور ہمارے اس بیچ میں ایک موٹیویشنل اسٹوڈنٹ ہیں، اور ماشاءاللہ جن کا روزانہ کا جو تیاری ہوتی تھی، اور میں دیکھتا تھا کہ ہوم ورک میں سب سے پہلے بازی لے جاتے تھے، اور ماشاءاللہ ان کا اپنا سیکھنے کا اس عمر میں جو جذبہ اور شوق ہے وہ ہمارے نوجوانوں میں اللہ پیدا کرے، اور اللہ نے جو صلاحیتیں دی ہیں اس کو انہوں نے یوز کیا، اس کو یوٹیلائز کیا، اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ ماشاءاللہ بہت ہی غیر معمولی ان کی گرامر ہو گئی ہے عربی زبان میں بھی، اور اردو تو ماشاءاللہ ویسے ہی بہت خوب ہے ان کی۔ تو میری مراد ہیں محترم جناب ابو تراب صاحب۔ جی آپ اپنا ویڈیو آن کر سکتے ہیں ابو تراب صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گفتگو کا آغاز مجھ حقیر کے تعارف سے ہے جو اس طرح ہے۔ میرا نام ابو تراب ہے، یعنی تراب کا مطلب ہی مٹی ہے۔ میرے والد محترم جناب سید علی مرحوم۔ پیشے کے لحاظ سے میں اریگیشن انجینئر ہوں، اور گورنمنٹ میں الحمدللہ ایک گزیٹڈ پوسٹ پر میں نے ملازمت کی۔ اپنے پیشے سے اتنا مطمئن ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکر کروں کم ہے، کیونکہ مجھے اللہ تعالیٰ نے گورنمنٹ سروس کے ذریعے خدمت خلق کا بہترین موقع دیا کہ دور دور گاؤں میں جاؤں، جا کر ویرانوں میں زرخیز زمین جو بغیر پانی کے مردہ ہو چکی تھیں انہیں قریب ترین کسی بھی دریا سے یا ندی سے ڈیمز اور پروجیکٹس بنوا کر سیراب ہونے کے مواقع پیدا کروں۔ میں کسان برادری سے بہت زیادہ متاثر ہوں، وہ بے حد سادہ حلو اور مہمان نواز ہوتے ہیں۔
میری آواز آ رہی سر؟ جی آ رہی ابو ذرا صاحب آ رہی. جی. میں نے کسی بھی علمی حوزے میں تعلیم نہیں پائی. بچپن میں استاد نیما میری ٹیچر تھی. یقیناً میری خوش قسمتی ہے کہ استاد محترم مولانا مفتی سید آصف الدین ندوی قاسمی صاحب سے گزشتہ 1.5 سال سے میں نے عربی سیکھی اور اپنے آپ میں یہ تبدیلی پائی کہ اب عربی کا مجھے خاص ڈر نہیں رہا، بلکہ یوں کہوں کہ اپنے میں ایک قسم کا کانفیڈنس محسوس کرتا ہوں. الحمدللہ. دعا ہوں استاد محترم کے لیے اور گروپ کے ہر ممبر کے لیے کہ سب نے مل کر کلاس کا بہترین ماحول برقرار رکھا. استاد محترم مولانا مفتی سید آصف الدین صاحب کے پڑھانے کا انداز اتنا بہترین ہے کہ پڑھنے والے کلاس کے دوران بالکل سبق کی طرف متوجہ رہتے ہیں، بلکہ یوں کہوں کہ ہمتن گوش رہتے ہیں. استاد محترم کے پڑھانے کا انداز بالکل نرالا ہے، بلکہ یوں کہوں کہ آپ کا میتھڈ آف ٹیچنگ میچ لیس ہے. اللہ شاید ہی کہ کوئی آپ کی برابری کرے. اللہ. اس 1.5 سالہ کورس کے بارے میں مزید بتانے کے لیے میں قرآن کریم کی سورہ ہود کی 88 آیت کا سہارا لیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم وما توفیقی الا باللہ. یعنی جو کچھ میں کرتا ہوں اس کا سارا انحصار اللہ کی توفیق پر ہے. سامعین کرام، اللہ کی توفیق کا کیا مطلب ہے؟ اللہ جو ہمیں نیک توفیقات دیتا ہے کس طرح دیتا ہے؟ ڈائریکٹ تو فرشتوں کو نہیں بھیجتا کہ وہ ایک ٹرے میں توفیق رکھ کے لائیں اور اس پر اپنے حیدرآباد کی زبان میں پوش رکھ کے اپنے کو پیش کریں. ایسا تو ناممکن ہے. پھر یہ توفیقیں ہمیں کیسا ملتی ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے مواقع فراہم کرتا ہے. مثال کے طور پر توفیق کے کئی مطلب ہے مثالیں دے سکتی، لیکن اب موقع کی مناسبت سے میں دے رہا ہوں کہ دیکھیں توفیق کیا ہے. ایک اچھی کتاب بھی ایک توفیق ہے. راہ میں جا رہے تھے، بک اسٹال میں چلے گئے، اللہ توفیق دینا چاہ رہا تھا، ایک بہترین کتاب ہاتھ لگی، اب وہ کتاب پڑھے، جیسی کتاب پڑھے یقینوں سے توفیق ہو گئی، دنیا بھی بن گئی اور آخرت بھی بن گئی. اسی طرح ایک اچھا استاد بھی ہمارے لیے ایک توفیق یقیناً کہ اچھے استاد اگر مل جائے اس کی دنیا بھی بن جائیں گی اور آخرت بھی بن جائے گی. اور ایک اچھا دوست بھی توفیق کی شکل میں ہمیں مل سکتا ہے. ہم گمراہی میں تھے، میرے لیے ذاتی طور پہ بتا رہا ہوں کہ عربی سے ناواقف تھا، میرے دوست نواب صاحب ملے، یقیناً ایک توفیق ہے اللہ جو مجھے دیا ہے پروردگار، جو میرے جو تاثرات ہیں میں بیان کر رہا ہوں. اللہ. اب میں کہہ سکتا ہوں کہ یقیناً میری گفتگو میں کہ استاد محترم مولانا مفتی سید آصف الدین صاحب ہمارے لیے توفیق سے کم نہیں ہے. بہترین استاد کی شکل میں ہمیں ان کی قدر کرنا چاہیے. اور دیکھیے کتاب جو تینوں کتابیں ہم نے پڑھی ہیں وہ بھی یقیناً اللہ کی دی ہوئی توفیق ہے ہمارے لیے. کہ ہم کہیں تھے یہ کتابیں کہیں تھی، اللہ نے توفیق دی کہ اس کورس میں داخل ہونے سے وہ کتابیں پڑھنے کی ہمیں توفیق ملی. اور اسی طریقے سے جو ساتھی اس وقت اپنے گروپ میں ہیں وہ یقیناً ہمارے لیے توفیق سے کم نہیں ہے کہ ایک دوسرے کے کوآپریشن سے ہم یہ اس کورس کو مکمل کر سکیں. لہذا میں دعاگو ہوں کہ اپنی ملت کے میگزیمم جتنا بھی ہو سکے پروردگار لوگوں کو توفیق دے کہ وہ مولانا صاحب کی کلاس سے متمسک ہوں، اٹیچڈ ہوں اور ان سے فائدہ اٹھائیں. میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو توفیق دیا باقی لوگوں کو بھی، اپنے مسلمانوں کو بھی اس توفیق سے پروردگار انہیں نوازے. اور یہ بندے کا فرض ہے کہ جب اللہ توفیق دے تو سب سے پہلے اس کا شکر ادا کرے اور اس کا صحیح استعمال کرے. آخر میں آپ سب لوگوں کا، خاص کر استاد محترم کے لیے
नेक ख्वाहिशात के साथ सबको खुदाफिज कहता हूँ। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। जज़ाकल्लाहु खैरन। अबू तुराब साहब दुआ किए हैं, अल्लाह से मैं मांगता हूँ कि अल्लाह ये वक्त कबूल हो। आपकी मांगी हुई दुआएं हैं हमारे हक में, मेरे हक में, आपके हक में, और हमारे तमाम साथियों के हक में, और उम्मत मुस्लिमा के हक में। अल्लाह कबूल व मकबूल फरमाए। और आज के हमारे तासुरात के इस प्रोग्राम में हमारे एक और शागिर्दा हैं कि जिनके काबिलियत खुद जो है तालीमी मैदान में है, और जिनसे तारुफ का हाल ये है कि वो कई सालों से बंदे को जानते हैं और उनके ख़ानदान से बंदा वाकिफ़ है। लेकिन इस कोर्स के अंदर हुआ ये कि वो खुद भी, उनके शौहर भी, उनकी बेटी भी, तो जैसे मैंने अभी कहा कि मेरे ऊपर अल्लाह का फजल रहा कि शरई दायरे में रहते हुए एक तरफ शौहर भी है, बीवी भी है, बेटी भी है, बाप भी है, बेटी भी है, भाई है, बहन है। तो ये महज अल्लाह का करम है। तो उसमें से एक काबिल शागिर्दा जो मेहनत भी की और माशाल्लाह उन्होंने होमवर्क भी किया मसरूफियात के बावजूद। मेरी मुराद मोहतरमा नसरीन जहां साहिबा हैं, जो माशाल्लाह खुद भी लेक्चरर हैं, खुद भी टीचिंग लाइन में हैं। तो मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि अपने तासुरात का इजहार करें। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी नसरीन जहां साहिबा, आपकी आवाज साफ नहीं है। मौलाना मैं सफर में हूँ, मैं कल कर लूँगा मौलाना। जी इसके बाद हमारी वो शागिर्दा हैं कि जिनकी साहिबजादी उनसे पहले हमारी शागिर्दा रही हैं, और उनकी साहिबजादी ने ये दुरूसुल लुगतिल अरबिय्या लिगैरिन नातिकीन बिहा का कोर्स उन्होंने मुकम्मल किया था, और उनकी वालिदा और उनके वालिद खुद उनको लेकर आए थे। मेरी मुराद उनकी साहिबजादी हैं आमिना सकलैन, जो माशाल्लाह खुद भी हाफिजा थी, और माशाल्लाह उन्होंने बड़ी मेहनत से कोर्स किया। और वो कॉलेज जाती थी, वो कॉलेज आवर्स के बाद यानी कॉलेज छूटने के बाद मेरे इंस्टीट्यूट आती थी, और उनका एक पूरा बैच उस वक्त हमारे पास लैंग्वेज कंप्लीट किया, जिसके अंदर उस वक्त भी तकरीबन ऑफलाइन में तकरीबन 10 के करीब खवातीन थी, और उस बैच ने कुरान मजीद का एक पूरा दौर भी मुकम्मल किया था। तो उस वक्त उनकी वालिदा मोहतरमा नुसरत जहां साहिबा, उन्होंने अपनी बेटी को मोटिवेशन दिया और बेटी ने अपनी वालिदा को। तो बहरहाल तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं। और इस कोर्स के अंदर कि उनके शौहर भी हमारे साथ रहे ख्वाजा पाशा साहब, उनके वालिदा भी साथ रही हमारी तफसीर में, वालिद साहब भी हैं। तो ये पूरी एक फैमिली अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान से जोड़ दिया है। मोहतरमा नुसरत जहां साहिबा से मैं चाहूँगा कि वो अपने तासुरात और ख्यालात का इजहार करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं नुसरत जहां, विजयनगर कॉलोनी, हैदराबाद। अभी आमिना सकलैन मेरी बेटी के बारे में मौलाना बोले। अल्हम्दुलिल्लाह उनको देख के मैं बहुत सोचती थी कि मैं भी इनकी जैसा जाके पढ़ूं, लेकिन मेरे घर के मसरूफियात की वजह से मैं नहीं जा सकती थी। बहुत मेहनत भी करना पड़ता था, बहुत मेहनत करते थे हम। अल्हम्दुलिल्लाह मौलाना का पढ़ाने का अंदाज, मैं भी जाती थी बच्ची के साथ, कभी बहुत पढ़ने की बहुत ख्वाहिश थी, लेकिन पढ़ नहीं सकती थी। अल्हम्दुलिल्लाह ये लॉकडाउन का बहुत फ़ायदा हुआ। मौलाना लॉकडाउन में एक क्लास स्टार्ट कर रहे हैं बोल के मैसेज देख के फौरी मैं एडमिशन ले ली। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फ़ायदा हुआ। आसिफुद्दीन नदवी कासमी मौलाना साहब को बहुत अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे। ये ग्रामर कोर्स बोल के मैं एडमिशन ली, लेकिन मेरे को अल्हम्दुलिल्लाह इसमें कुरान के दुआएं जो मैं पढ़ती थी, लेकिन उसके माने मेरे को नहीं मालूम थे। बच्चों को अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बच्चे हाफिज़ कुरान भी है,
लेकिन मैं सुनती थी, मगर मेरे को बच्ची बोलती थी, मम्मी रोज बोलते थे ना मौलाना ये दुआ बोले, वो दुआ बोले, तो मैं रोज तारीफ करते हैं ना मौलाना की बोल के मैं सोचती थी। लेकिन मैं जब ये एडमिशन ली तो मेरे को एहसास हुआ कि सही में बच्ची जो तारीफ करती थी वो कम ही था। मैं ऐसा लगता था कि कुरान के जो भी दुआएं मैं पढ़ती थी तो मेरे को यकीनन मौलाना के लिए बहुत दुआएं निकलती, और मैं महसूस भी करी ये दुआ जो अपन समझ के करते तो उसका सही फायदा हो रहा अल्हम्दुलिल्लाह, दिली इत्मीनान और सुकून हो रहा अल्हम्दुलिल्लाह। और उससे मैं खाली ये क्या ये किताब स्टार्ट करते में ये क्या है, मतलब कुछ भी समझ में नहीं आ रहा वाला सब समझती थी, लेकिन एक एक चीज जो ग्रामर उसके साथ साथ मतलब जो एक्सरसाइजेस करते थे तो उससे अल्हम्दुलिल्लाह एक दिन पे बहुत ज्यादा फायदा महसूस हो रहा था अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मैं 2 किताबों में बहुत अच्छी मेहनत कर सकी। ये लॉकडाउन खत्म होते घर के मसरूफियात बढ़ गए, लोगों के आने-जाने सब चीज़ों से मैं ज़्यादा होमवर्क क्लास बुक में नहीं कर सकी, लेकिन छोड़ दूँगी ये बोल के सोचती थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मौलाना की हिम्मत अफ़ज़ाई से मेरे को बहुत सारे फ़ायदे हुए। ये कुरान कम से कम सुन लूँ तो सही बोल के सोचती थी। तो और होमवर्क नहीं भी करे तो पूरा मुकम्मल सुनी अल्हम्दुलिल्लाह, और बहुत सारे फ़ायदे हुए उससे अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे को उर्दू भी नहीं आती थी बराबर, मैं तेलुगु मीडियम की हूँ, तो उर्दू भी मैं मौलाना समीना साहिबा को बोलते थे कि थोड़ा-थोड़ा लिखिए आप, प्रैक्टिस होती वो, तो मैं वो सुन के मैं भी थोड़ा-थोड़ा लिख के हिम्मत से मौलाना साहब की हिम्मत से मैं अल्हम्दुलिल्लाह बहुत आगे बढ़ सकी, अल्लाह का शुक्र है। प्रैक्टिस करती थी लेकिन लिखना बोले तो मेरे को थोड़ा छोटा प्रैक्टिस उतनी नहीं रहने की वजह से नहीं लिख सकती थी। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथियाँ भी बहुत अच्छा रोज़ उन लोगों के होमवर्क देखे तो मेरे को बहुत खुशी होती थी। अच्छे अंदाज़ से लिखते थे और पढ़ते भी थे अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का एहसान है, मौलाना का बहुत-बहुत शुक्र और एहसान है अल्लाह का कि मेरे को इस लॉकडाउन के मौके में अल्लाह ताला ये मौका दिया, और मौलाना को भी बहुत अच्छा ये लॉकडाउन में ये शुरू करने का एक सही ये समझ में आया अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है। जो भी मेहनत जितनी करते इस कोर्स में, मौलाना का पढ़ाने का अंदाज़ तो बहुत अच्छा है। ज होमवर्क और हार्ड वर्क फर्स्ट दिन ही मौलाना बोले थे, तो हम वैसे ही स्टार्टिंग में तो बहुत ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह करे। अभी भी कर रहे हैं लेकिन उतना ज़्यादा वक़्त नहीं रहने से हम लोगों को हुआ। लेकिन फिर भी अगर जो भी इस कोर्स में जॉइन होते हैं वो लोग होमवर्क के साथ-साथ हार्ड वर्क अगर जिस दिन का उस दिन जितना भी हो सका टाइम जितना निकाले अपन उतना फ़ायदा है इसमें। ये कोर्स में एक्सरसाइज़ेज़ ऐसा बताए हैं, ये किताब बहुत अच्छी मतलब सिलेबस बहुत अच्छा सिलेबस सेलेक्ट करे मौलाना। बहुत अच्छे अंदाज़ से अच्छी किताब है ये। 3 किताबें भी 2 किताब मुश्किल लगते, 3rd किताब मगर मौलाना की हिम्मत से मौलाना रोज़ बोलते थे ये बहुत आसान है आप लोगों के लिए, बहुत आसान है बोल तो वो अपने दिमाग को अल्हम्दुलिल्लाह वैसे बन गया। आसान-आसान बोल के आज आसान कल आसान ऐसे बोल के अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल करे। इससे मेरे को बहुत फ़ायदे हो रहे हैं अल्लाह के फ़ज़ल से, पूरे दुआएँ समझ में आ रही, नमाज़ में खुशू हो पैदा हुआ। और अम्मी हमारे अम्मी-बाबा वो लोग को भी जॉइन करी थी ट्रिपल-टी में, और तजवीद भी बाबा कुरान पढ़ते थे लेकिन मेरे को बहुत परेशानी होती थी तजवीद। अब हम बार-बार बड़ों को तो नहीं बोल सकते ना, तो मौलाना स्टार्ट करे बोलते ही बाबा को और हमारे शौहर को सबको एडमिशन दिलाया, अल्लाह का शुक्र है बहुत अब अच्छा पढ़ ले रहे हैं वो लोग भी। हर कोर्स इसमें अच्छा है। मैं सीरत-उन-नबी का भी मौलाना का कोर्स जॉइन करी थी, वहाँ पे गई थी इंस्टीट्यूट को, 10 दिन का कोर्स था। जब से मेरे को था कि मौलाना के पास सुनना बोल के अल्हम्दुलिल्लाह अब भी कुरान का ये ये सीरत का कोर्स सीरत का चल रहा, अभी भी कोर्स सुन रहे हैं हम अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, हाँ, ट्रिपल टी का कोर्स भी बहुत अच्छा है। उसमें भी लफ्ज़ के तर्जुमा सब सुनते रहे तो मतलब ये आयत यहाँ है बोल के अपने को अब समझ में आ रहा, बोले ऐसा दिख रहा मतलब उसके माने वग़ैरह। अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे मौलाना को और हमारे साथियों को भी इसको जारी रखने की तौफ़ीक दे। बस मैं इसी बात से ख़त्म करती हूँ। जज़ाकल्लाह खैर मौलाना, मौलाना की अल्लाह ताला हर जायज़ ख़्वाहिश को पूरी करे। आमीन। आमीन। तक़ब्बल अल्लाह, शुक्रन लकुम, बारकल्लाह। तो ये इस तरीके से यहाँ ये बात अर्ज़ कर दूँ तो ये नेमत अल्लाह ने मुझे दी कि खुद माशाअल्लाह नुसरत जहाँ साहिबा, नसरीन जहाँ साहिबा, तो नुसरत जहाँ साहिबा की जो साहिबजादी हैं वो खुद जो है वालिदा हैं,
تو اس طریقے سے اللہ نے 3 جنریشن کو پڑھانے کی توفیق عطا فرمائی. تو آمنہ ثقلین ہیں, ان کی والدین ہیں دونوں بھی, پھر ان کے والدین. تو یہ میرے اوپر اللہ کا احسان ہے کہ ہم لوگ تعلیمی میدان میں اپنے آپ کو دیکھیں. جیسا ابھی آپ نے کہا ہے کہ آپ کے پڑھنے میں قربانی دینی ہے, تو مجھے پڑھانے میں بھی قربانی ہے, کیا ہے, ہر چیز کا, وقت کے, پیسے کی, ہر چیز کی. تو لیکن بات یہ ہے کہ جب آدمی قربانی دیتا ہے تو اللہ کی بارگاہ میں قربانی وہ مقبول بھی ہوتی ہے, وہ بڑا قدرداں ہے. تو ہمارے وہ ساتھی ماشاءاللہ تو اس طریقے سے جو پڑھے ہیں پڑھائیں گے, گھروں کو جوڑیں گے, خاندانوں کو جوڑیں گے. اور آج کے ہمارے تاثرات کا سلسلہ مکمل کرنے سے پہلے آج کا, تو میں ہماری ایک شاگردہ ہیں, اور بلکہ 2 شاگردہ ایک ساتھ ہیں, اور دونوں بھی بہار سے تعلق رکھتی ہیں, اور انہوں نے ہم سے پڑھا ہے پہلے لاک ڈاؤن سے پہلے. اور ان کے یہ جو پہنچی ہیں, دیکھیے کیسے لوگ پہنچتے ہیں. آج ایک مسلمان ہے, مسلمان کو نہیں بتا رہا, ایک مسلمان دوسرے کو جو ہے ترغیب نہیں دے رہا, جبکہ قرآن میں کیا کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ تم یہ کام کیوں نہیں کرتے, تم دوسروں کو کیوں ترغیب نہیں دیتے. تبنا خاتون اور تبسم خاتون, یہ 2 نوجوان لڑکیاں جو ابھی غیر شادی شدہ ہیں, جن میں سے ایک کی شادی ابھی اسی 28 یا 27 فروری کو ہونے جا رہی. تو یہ 2 لڑکیاں جو ہے میرے پاس آئیں, تو میں نے پوچھا کہ آپ کو یہاں کس نے بھیجا. تو بلکہ ان کا جو پروفیسر تھا عثمانی یونیورسٹی کا, غیر مسلم, اس نے جو ہے وہ مجھے جانتا تھا کہ میں اردو لینگویج بھی پڑھاتا ہوں, تو اس نے, غیر مسلم نے ان کو بھیجا. تو اللہ نے ان کو غیر مسلم کے ذریعے ہدایت دیا. اور آج ہمارا مسلمان ہے جس کا کام ہی ہدایت کا کام کرنا ہے, لوگوں کو دین حق بتانا ہے, لوگوں کو قرآن سے جوڑنا ہے, اللہ کے رسول سے جوڑنا ہے, وہ نہیں کر رہا. تو یہ غیر مسلم پروفیسر کے ذریعے وہ پہنچی, اور ماشاءاللہ انہوں نے لاک ڈاؤن سے پہلے اردو مکمل کیا 3 مہینوں میں. اردو ایسی بہترین کے لکھنے کچھ نہیں آتا تھا, الف باتا. اور جب انہوں نے یہ ہمارا عربی زبان کو سنا تو ماشاءاللہ وہ دونوں نے جوائن کیا. تو اس موقع پر میں تمنا خاتون سے کہوں گا کہ وہ گزارش ہے کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. تمنا خاتون. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم. وقال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اچھے کام کرنے کی طاقت اور برے کام سے رکنے کی قوت اللہ کی طرف سے ہی ہوتا ہے. کہ جو کام بھی ہم کریں, سب سے پہلے میں شکر ادا اپنے رب العالمین کو کروں گی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے کہاں سے کہاں تک جوڑا. اور دوسری بات کہ اپنے استاد صاحب کی بھی شکر ادا کرنا چاہتی ہوں کہ ہم کو ایسے استاد ملے. اور کہا جاتا ہے کہ جب دل میں سچی محبت ہو تو اللہ تبارک تعالیٰ وہ کام کو آسان کرتا ہے اور وہاں تک پہنچا دیتا ہے. کیونکہ جب تک میں تھی بہار سے میں ہوں, اور ابھی جو بتایا میرے استاد صاحب نے سیم وہی ہوا ہم لوگ کے ساتھ. کیونکہ حیدرآباد میں جب بہار سے گئی تھی تو پڑھائی کے واسطے ہی گئی تھی, تو وہاں پہ ہمیں کچھ خواہش تھی لیکن پتہ نہیں تھا کہ ایسا کوئی ہے. اور بہار میں ہمارے یہاں ایسا کچھ نہیں تھا جو ہمارے استاد صاحب جو رکھے ہیں یہ پڑھانے کا, عربک کورس سکھانے کا یا اردو, ہمارے بہار میں ہمارے قریب میں نہیں ہے. تو اس لیے بہت اللہ کا احسان ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے مجھے وہاں تک بھیجا, اور ایک غیر مسلم ٹیچر کے تھرو ہم کو وہاں تک پہنچایا, اور ہم دونوں وہاں تک پہنچے. اور اردو کچھ نہیں جانتے تھے لکھنا پڑھنا, لیکن میرے استاد صاحب کا بہت بہت محنت ہے کہ ہم لوگوں کو ایسا حوصلہ دیے. اور اتنے دور سے سفر کر کے ہم لوگ روزانہ کلاس کرتے تھے, انسٹیٹیوٹ جاتے تھے جو مہدی پٹنم میں تھا. اور رہی بات کہ میں بار بار مجھے یہ لگتا تھا کہ جیسے سورج کی روشنی سب کے لیے ہوتا ہے, ویسے ہی مجھے لگا کہ میں اپنے استاد صاحب کو پہلے ہی جب فیڈ بیک دی تو مجھے یہ لگا کہ وہ ایک علم و عمل کے آفتابوں میں خطاب ہیں.
कि सूरज चांद की तरह हम लोगों के लिए है, क्योंकि आज पहले जब मैं पढ़ा करती थी हिस्ट्री से, तो मुझे ये सुनने को मिलता था कि जो उस्ताद होते थे बच्चों को पढ़ाने के बाद जब वो जाते थे, आश्रम सिस्टम जो होता था या और सब भी होता था, तो जब जाते थे अपने उस्ताद को कुछ देने के लिए, जैसे गिफ्ट या गुरु दक्षिणा हिंदी में बोला जाता है, तो जब देने के लिए जाते थे तो उस्ताद बोलते थे कि जाओ और मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस गुरु दक्षिणा में या गिफ्ट में मुझे यही चाहिए कि जैसे मैंने एक स्टूडेंट को तैयार किया, ऐसे 100 स्टूडेंट को तैयार कर दो। तो मैं अपने उस्ताद साहब से भी यही सुनते रही कि कुरान व हदीस को हासिल करो और पूरे दुनिया पे छा जाओ। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत बड़ा शुक्र है, और हम लोग का ये वादा भी है, और हम पढ़ लिए तो क्या कुछ नहीं किए। मैं तो शुक्र अदा करना चाहती हूँ हमारे क्लास में जो हम लोगों से बुजुर्ग जो है, हम लोग तो एक स्टूडेंट है और पढ़ाई की अभी उम्र है और पढ़ भी रहे हैं, जो कि मैं अपना तारुफ नहीं कराए। मैं बिहार से हूँ, मेरी नाम तमन्ना खातून है। मेरे वालिद साहब की इंतकाल हो चुकी है, 8 साल हो गया, और मैं इंग्लिश MA कर रही हूँ अभी। लेकिन मैं पढ़ी तो कुछ नहीं की, लेकिन शुक्र अदा मैं करना चाहती हूँ। जैसे हजरत नवाब साहब जी हैं, हजरत अबू तुराब साहब जी हैं, हजरत अबू सईद साहब जी हैं, कि इन लोगों ने इतने उम्र में आकर के मेहनत की है। बहुत बड़ी दिल की ये खुशी है और एक मिसाल भी है, क्योंकि मैं आकर के अपने गांव यानी कि बिहार में आकर के मैं लोगों को मिसाल देती हूँ कि हम लोग की क्लास में ऐसे ऐसे हैं जो इल्म को हासिल कर रहे हैं। तो ये सब अल्लाह की तरफ से है, और सबसे पहले ये दुआ है, दिली दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला ने मेरे उस्ताद साहब के औलादों को दिन की दाई बनाए और आमीन पूरा सवाब अदा आमीन फरमाए। आमीन अल्लाह जिसको चाहता है उसको चुन लेता है, आमीन क्योंकि अल्लाह जब तक किसी चीज को तौफीक नहीं दे, इंसान के चाहने से कुछ नहीं होती है, इंसान चाह के भी कुछ नहीं कर सकता है। तो मैं ज्यादा बात को बोलना चाहती थी, लेकिन शायद वक्त भी कम ज्यादा हो चुका है, इसलिए मैं शॉर्ट में बता रही हूँ कि कहा जाता है कि ऐसी निशानी कभी जमाने में न आई है कि जमी के गर्द तारे की रोशनी को बुझाई है, या इसका फर्क पड़ा है, या ऐसी निशानी कभी जमाने में न आई है कि सुनामी की लहर चट्टाने को बहाई है। तो आज ऐसे मुश्किल वक्त में, जिस वक्त पूरी दुनिया लौक थी, जिस वक्त कुछ काम नहीं हो रहा था, पूरे लोग एक जगह कैद हो चुके थे, कैद की तरह थे, उस वक्त उस मुश्किल समय में हमारे उस्ताद साहब का मेहनत और उनकी साहस और उनकी हिम्मत हम लोगों को उस वक्त में भी ऐसा अल्लाह का शुक्र व एहसान है कि ऐसी चीज़ों से हम लोगों को दिए जो आखिरत के लिए सबसे बड़ी मंजिल और सबसे बड़ी कामयाबी को हम सब हासिल किए। और मैं ये ख्वाहिश रखती हूँ अपने उस्ताद साहब से, बार बार दुआ भी करती हूँ कि अल्लाह तबारक ताला उस मुश्किल में, जिस दिन कोई अल्लाह की अर्ज के सिवा कोई साया नहीं रहेगी, उस दिन भी हमारे उस्ताद साहब हम लोगों के लिए ऐसा ही राह निकालें, हम लोग को साथ दे, ताकि हम जैसे इस मुश्किल से बच कर के इतनी बड़ी कामयाबी को हासिल किए, और हर पढ़ाई हर चीज बंद हो चुका था, लेकिन हम सब साथियों मिल करके अपने क्लास अपनी पढ़ाई को जारी रखे। और हमारे उस्ताद साहब भी उस वक्त जहाँ कोई साया नहीं होगी, जिस मुश्किल हालात में हम लोग रहेंगे, वहाँ भी इनका ये अमल और ये मेहनत हम लोग को वहाँ भी कामयाबी की तरफ लेके जाए, और हम सब साथियों को वहाँ भी आखिरत की कामयाबी में भी कामयाब करे, और आखिरत के हर मुश्किलात से भी निजात दिलाए। आमीन सुम्मा आमीन। और हम सब के साथियों को अल्लाह तबारक ताला कामयाबी दे, और यही मुश्किल हालात में जो हमारे उस्ताद साहब की ख्वाहिश है कि इल्म को हासिल करो और पूरी दुनिया पे छा जाओ, तो इंशाअल्लाह अल्लाह चाहा तो हम लोग वैसा ही करेंगे। और एक आसिफुद्दीन नदवी कासमी MA जो है आज अपने 225 तालिब इल्म को तैयार किए, जो जहाँ भी रहेंगे एक मिसाल कायम करते रहेंगे, और अपने उस्ताद साहब के नामो निशान को जिंदा रखेंगे और बाकी रखेंगे। आखिरी दवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी जज़ाकल्लाह खैर। मोहतरम मेरे काबिल और फाजिल और लायक और काबिल रश्क
اور मंजिल पर पहुंचने वाले दोस्तों और साथियों, अल्लाह तबारक व ताला आपकी दुआएं, आपके जज्बात और आपके एहसासात को अमली शक्ल दे दे, और जो काम अल्लाह ने हमसे ले लिया है 1.5 साल में, आपसे ले लिया है, अल्लाह उसको कबूल भी फरमा ले। और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हमारे और साथियों के जो तासुरात हैं, जो ख्यालात हैं, जो फीडबैक हैं, और जो चीज़ें मैं आज सुन रहा हूँ, तो मेरे जज्बात और मेरे काम के ऊपर मुझे और भी यकीन होता जा रहा है कि वक्त की ज़रूरत है कि हर फील्ड में काम हो रहा है, हम जम जाएं कि तालीमी मैदान के लिए हम वक्फ कर दें। तो मैं समझता हूं कि हमारी जनरेशन, हमारी आने वाली नस्लें इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ कुरान की दाई बनेगी, कुरान मजीद के लिए अपनी सलाहियतें, अपने वक्त और अपनी एनर्जी जो है लगाएंगी। तो अल्लाह तबारक व तआला से इस दुआ के साथ कि रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व दुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अयुनिन वजअलना लिल मुत्तक़ीना इमामा। आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह।